مولا پچھلے قافلے نال سفر پہ کریں جن جا اگلا قافلہ رو گیا ہے مولا پوچھن کیوں رو گئے ہو تو صحابی نے مولا اس آندے پہ آسے یا اگو ایک حیوان بیٹھا آئی جنگل دا حیوان بیٹھا آئی اس ہم کو دیکھ کے ڈر گئے مولا دلو ساری رہنمائی فرماؤ مولا فرمے نے تو ہم نہیں پتا وہ کیوں آئے میں اہلی ہر چیز جاننا مولا رون لگے جس نے شیر دے کو